نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا ليستاذنكم الذين ملكت ايمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاه الفجر وحين تضعون صيامكم من الظهيره ومن بعد صلاه العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم صدق الله العظيم. اب پھر جو وہی معاشرتی آداب کے ضمن میں احکام آ رہے ہیں، اہل ایمان چاہیے کہ اذن طلب کر کیا کرے، تمہارے غلام بھی اور تمہارے وہ بچے بھی کہ جو ابھی جوانی کو نہیں پہنچے، عقل کے حد کو بلوغ کو نہیں پہنچے، تین مرتبہ تین اوقات میں، مطلب پرائیویسی کی جو اوقات ہے کہ ان میں کوئی بچہ بھی جو ابھی نہیں پہنچا ہے اس کی، وہ عام طور پر جو ہے ان تین اوقات میں تو بغیر اذن کے داخل نہیں ہونا چاہیے. شوہر ہے، بیوی ہے، ان کے درمیان اس وقت کیا کیفیت ہے، تو وہ بھی اگر داخل، یعنی عام طور پر ان کا گھروں کے اندر آنا جانا ہے، وہ لونڈیاں ہیں، قمیضیں ہیں، بچے ہیں، آئے جائے، ان تین اوقات میں وہ بھی اذن لیے بغیر جو ہے داخل نہ ہو. وہ تین کیا اوقات ہیں؟ من قبل صلاۃ الفجر، فجر کی نماز سے پہلے، وحین تضعون ثیابکم من الظہیرۃ، اور یہ ظہر کے قریبے کے وقت جب تم اپنے اضافی کپڑے اتار دیتے ہو آرام کرنے کی خاطر، ورن بعد صلاۃ العشاء اور عشاء کی نماز کے بعد. یہ تین اوقات خاص طور پر ثلاث اورات لکم، یہ تین تمہارے پردے کے اوقات ہیں. ویسے علیکم ولا علیہم جناح بعدہم، ان کے علاوہ اوقات میں وہ آئے جائیں قبروں کے اندر، اس میں اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، بچے ہیں یا ملازم ہیں جو بھی، یعنی قریضے وغیرہ ہیں. طوافون علیکم بعدکم ولا باس، تم سب ایک دوسرے کے پاس آتے جاتے ہی رہتے ہو. کذالک یبین اللہ لکم الآیات، اس طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کر رہا ہے. واللہ علیم الحکیم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم، اور جب بچے جو ہے بالغ ہو جائے، بلوغت کو پہنچ جائے، وہ ان تمام معاملات جو بنو شو کے ہیں، عورت اور مرد کے معاملات جو ہے ان سے واقف ہو جائے، فلیستذنوا کما استأذن الذین من قبلہم، تو انہیں پھر چاہیے اسی طرح اذن دینا، اجازت لینا، جیسے کہ پہلے حکم آ چکا ہے. بغیر اذن یہ گھر میں داخل نہ ہو، بغیر اس کے یہ ساری احتیاطیں جو ہے مزید گہری ہو جائیں گی. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ واللہ علیم حکیم. والقواعد من النساء اللاتي من النساء اللاتي لا يرجون نکاحا فليس عليهن جناح ان يضعن ثيابهن، وہ عورتیں جو اب بیٹھ رہی ہیں اور اب انہیں نکاح کی امید نہیں ہے، ایک خاص عمر کو پہنچ گئی ہے عورت اور وہ اب کوئی توقع نہیں رکھتی کہ اسے کوئی نکاح کرنا ہے، نکاح کی عمر سے گزر چکی، ان پہ کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ اپنے اضافی کپڑے اتار دیا کرے. مطلب یہ کہ اوڑھنی کا تکلف ان کے لیے نہیں ہے، یہ تو نہیں ہے کہ وہ معاذ اللہ کو ننگی ہو جائے، تو قمیض ہے، کرتا ہے، گھر کے اندر جو بھی ہے اسی کے اندر وہ رہ سکتی ہے. وہ اضافی جو تھا کہ وہ دوپٹے کا بھی الزام انتظام کرے، وہ ان کے اوپر سے کم کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے باہر نکلتے ہوئے بھی اگر وہ برقع وغیرہ لے لے تو کوئی اس میں حرج نہیں ہے ان کے لیے، اس عمر سے وہ متجاوز ہو چکی ہے، زیادہ اس میں فتنے کا احتمال نہیں ہے. لیکن یہ صورت بھی غیر متبرجات نزیل ہے، لیکن ایسا نہ ہو کہ اس قید سے فائدہ اٹھائے اپنے اس نسوانی حسن کو ظاہر کرنے کے لیے، ایسا نہ ہو. وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَّهُنَّ، اور اگر اس رعایت سے فائدہ نہ اٹھائے تو بہتر ہے ان کے حق میں، پورے لباس میں رہے، پوری طریقے سے اسی طرح ستر کا معاملہ رکھے اپنا تو اچھا ہے. واللہ سمیع علیم، اللہ سمیع علیم ہے. لَيْسَ عَلَى الْأَعْمَى حَرَجٌ وَلَا عَلَى الْأَعْرَجِ حَرَجٌ، کوئی گناہ نہیں ہے نہ تو اندھے پر نہ لنگڑے پر، ولا علی المریض حرج نہ کسی بیمار پر، ولا علی انفسکم نہ تم پر خود، ان تاکلون من بیوتکم کہ تم کھاؤ اپنے گھروں سے، اور بیوت آبائکم یا اپنے باپوں کے گھروں سے، اور بیوت امہاتکم یا اپنی ماؤں کے گھروں سے، اور بیوت اخوانکم اپنے بھائیوں کے گھروں سے، اور بیوت اخواتکم اپنی بہنوں کے گھروں سے، اور بیوت عمامکم یا اپنے چچاؤں کے گھروں سے، اور بیوت اماتے کے لیے اپنی پھوپھیوں کے گھروں سے، اور بیوت اخوالے کے لیے اپنے اپنے ماموں کے گھروں سے، اور بیوت خالاتے کے لیے اپنی خالاؤں کے گھروں سے، اور ماں ملک تم مفاتحہ ہوں
یا یہ کہ جہاں کی کنجیاں تمہارے اپنے اختیار میں ہیں، تمہارا اپنا کوئی کاروباری مرکز ہے، وہ سارا آپ کے اختیار میں ہے، وہاں پر بھی کچھ کھانے پینے کا کوئی انتظام ہے، تمہیں حد نہیں کہ تم بھی کھاؤ، اور سبھی کو تم یا اپنے دوستوں کے ہاں کھاؤ، نیسا آیا تم گناہ ہوتا کر جمع، یعنی یہ تم یہ اسلام نے یہ حد بندی اس لیے نہیں کی ہے کہ کوئی سوشل لائف نہ ہو، سوشل لائف ہو، گھروں میں جاؤ کھاؤ پیو آپس میں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جیسا کہ بعض اوقات جو ہے ہمارے پاس وہ پسماندہ علاقے ہیں اور لوگ جو ہے وہ ان کے اندر خاص غیرت کا تصور ہے، بیٹی کے گھر سے کچھ نہیں کھانا، بہن کے گھر سے کچھ نہیں، یہ غلط بات ہے. سارے تصورات جو ہے یہ جاہلانہ تصورات ہیں، ان کی سب کی نمی اس نفی سے ایک کی جا رہی ہے. اپنے پھپھیوں کے گھر سے کھاؤ، اپنی بہنوں کے، اپنی خالاؤں کے گھر سے کھاؤ، کوئی اس میں حرج نہیں ہے. تو اس میں تو آپس میں کھانا کھلانے میں اور ایک دوسرے کو دعوت دینے میں اس سے محبت بڑھتی ہے. گناہوں تاکہ زمین اور استاقا، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ تم مل جل کر بیٹھ کر کھاؤ، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ علیحدہ علیحدہ کھا لو. یعنی یہ کہ جیسے ولیمے ہوتے ہیں، انتظار ہو رہا ہے فلاں نہیں آئے ہیں فلاں نہیں آئے ہیں، اور بیٹھے ہوئے سوکھ رہے ہیں لوگ جو غلطی سے وقت پر آ گئے، ان کو دو ڈھائی گھنٹے کی سزا خام خواہ مل گئی ہو، تو کوئی حرج نہیں، لوگ آئے اور کھائے اور چلتے بنے، جیسے جیسے لوگ آئے وہ کھا لے. ایسا ہی حضور کے ہاں ولیمے میں ہوتا تھا، لوگ آتے تھے کھاتے تھے چلے جاتے تھے، پھر اور آ گئے، اور وہ تو چھوٹے سے بھوجن تھے جن کے اندر سارا انتظام ہوتا تھا، کوئی لمبے چوڑے تو بندوبست تھے بھی نہیں. فیضا دخل تو ملی تن فسلم والا الفسکن تحیت الحمد للہ مبارکت طیب وطن، جب تم گھروں میں داخل ہو تو سلام کیا کرو اپنے اوپر، یعنی سلامتی بھیجو اپنے اوپر، اپنے گھر والے بھی تو تمہارے ہی ہیں، بادلوں میں بعض تم سب ایک دوسرے میں سے ہو. اور یہ جو سلام اور دیر دعا ہونی چاہیے، تحیت الحمد للہ اللہ کے پاس سے مبارکت طیب وطن، جو برکت والی بھی ہے اور پاک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کزارت جب اللہ لکم الآیات لعلکم تعقلون، ایسی اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کر رہا ہے تاکہ تم سمجھو. انما المؤمنون، اب پھر آخر میں تذکرہ ہو رہا ہے سورہ مبارکہ کے، پھر منافقین کا. اس لیے کہ ظاہر بات ہے جو کشمکش چل رہی تھی اور وہ حق و باطل کے درمیان ایک تصادم اور مقابلہ جاری تھا، اس میں کسی اجتماعی معاملے میں جب لوگ ساتھ جاتے تھے حضور کے، پھر فرق دیکھا کہ یہاں تو معاملہ اب کچھ جو ہے مشکل کا پڑ رہا ہے، کٹھن آ رہا ہے، تو کوئی خاموشی سے کھسک گئے اجازت لیے بغیر. اس سے روکا جا رہا ہے کہ یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے، بلکہ تمہارے ایمان کا تقاضا ہے کہ تم ثابت قدم رہو اور ساتھ مل کر جو بھی سخت ملالہ ہے اس کو نبی اور جو صحابہ کرام اور مومنین صادقین ان کے ساتھ مل کر اس مرحلے سے عہدہ برا ہونے کی کوشش کرو. انما المؤمنون الذین آمنوا بالله ورسوله، ایسی آیات سے خاص طور پر سمجھیے کہ جب تک انسان کسی ایسی کشمکش میں مبتلا نہیں ہے، اس جدید لوگ میں مبتلا نہیں، آیتوں کو کیا سمجھے گا؟ یہ آیتوں کی سمجھ میں آتی ہے جب کہ واقعی کوئی انسان اس قسم کی جدید لوگ میں لگا ہوا ہو، جہاں یہ پرابلم سامنے پیش آتے ہیں. ایک اجتماع ہے، جماعت ہے، اس نے کوئی انتظام کیا، اس کا اجتماع ہے، اب یا تو آئی نہیں رہے آئے ہیں تو آ کے صرف منہ دکھایا ہے، آدمی لگائی ہے اور پھر کسم گئے. یہ طریقہ تو پھر کوئی جماعتوں کے جو ہے کامیاب ہونے کا نہیں ہے. ان دونوں مومنوں میں نذین عامن بلّہ و رسول، یہی مومن تو وہی ہے جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر. ویزا کانو ماہو علا امرین جامعین، اور جب وہ ہوتے ہیں ان کے ساتھ رسول کے ساتھ کسی اجتماعی کام میں، لم یذهبوا حتى یستاذنوا، تو جاتے نہیں ہیں جب تک کہ اسے اجازت طلب نہ کر لیں. کوئی اگر ایسی مجبوری پیش آ گئی ہے، فوری طور پر جانا ہے، ابھی جس کام کے لیے جمع ہوئے تو مکمل نہیں ہوا ہے، پایا تکمیل کو نہیں پہنچا ہے، لیکن اگر کوئی ایسا معاملہ اگر پیش ہو گیا تو اجازت ہو. ان نظیر یستاذنون اولئک الذین یؤمنون باللہ ورسولہ، یقین النبی، جو لوگ آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں وہی لوگ ہیں جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. فیستاذنون کا لباس شانہم، تو جب وہ آپ سے اپنے کسی معاملے کی وجہ سے، اپنی کسی دقت کی وجہ سے، اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے اجازت چاہیں، فاذن لمن شئت منہم، تو اجازت دے دیجیے جسے آپ چاہیں. یہ نہیں ہے کہ اجازت مانگی ہے تو دینا لازم ہے آپ پر، نہیں، اس لیے کہ آپ جو ہے اس وقت امیر ہیں اور آپ کے سامنے ہے کہ مرحلہ کتنا نازک ہے، اس میں ہمارے پاس نفری پہلے ہی کم ہے، کسی اور کی اس میں اور کمی ہو جائے تو اور زیادہ جو ہے مشکل درپیش ہو جائے گی، یا کوئی شخص ایسا ہے جس کی اہمیت ایسی ہے کہ اس کو اس وقت جو ہے فارغ نہیں کیا جا سکتا، تو جو اجتماعی جو جدوجہد کے تقاضے ہیں ان کو جو ہے مقدم رکھا جائے گا. فاضل نبل شے کا مبہم، اجازت دے دیجیے ان میں سے جن کو آپ چاہیں، وسطر فر رحم اللہ، اور ان کے لیے بھی اللہ سے استغفار کیجیے.
اس لیے کہ یہ اگرچہ یہ اجازت لے کر گئے ہیں لیکن انہوں نے ہلکا کام کیا ہے، گویا کہ دنیا کی کسی مصروفیت کو دین کی استھتی بہت سے اہم تر سمجھا کبھی تو اجازت پائی ہے، یہ دین کی مصروفیت کے لیے یہاں تھے، دینی کام کے لیے تھے، اجتماعی جدوجہد میں تھے، اور اگر دنیا کی کسی بھی اپنی مصروفیت کو انہوں نے اس پر اہمیت دی ہے تو گویا کہ ایک کوتاہی اس سے سرزد ہوئی ہے، معافی مانگی، ان کے لیے استفاق کیجیے۔ ان اللہ غفور رحیم، یقین اللہ غفور رحیم ہے۔ لا تجعلوا دعاء رسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا، دیکھو اے مسلمانوں رسول کا تمہیں پکارنا تم اسے آپس میں ایک دوسرے کے پکارنے کے برابر نہ سمجھ لینا، جب رسول پکار رہا ہے تو اللہ کا رسول ہے، وہ تمہیں پکار رہا ہے، تمہیں لبیک کہنی ہے، تمہیں حاضر ہونا ہے، تمہیں جانا ہے، تمہیں اپنا فرض ادا کرنا ہے، آپس میں ایک دوسرے کا معاملہ مختلف ہے تمہارا۔ لا تجعلوا دعاء رسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا قد یعلم اللہ الذین یصدقون منکم بعضا، اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، اللہ جانتا ہے تم میں سے ان کو جو ذرا قبر لے کر آڑ لے کر کھسک جاتے ہیں، یعنی یہ کہ حضور تشریف فرما ہے، صحابہ کرام ہے، مشورہ ابھی ہو رہا ہے، اس میں آپ کو پتہ لگ گیا کہ اب تو کوئی مرحلہ ہے، مہم چلنے والی ہے اور اس میں تو پھر مطالبہ ہوگا نکلو، تو ایسے ہی ذرا دیکھا کہ حضور کی توجہ ادھر ہے، تمہیں کوئی دیکھ تو نہیں رہا ہے اور کھسک گئے۔ اس کا نقشہ جو ہے سورہ توبہ کے آخر میں بھی کھینچا گیا، ہر یراقی بھی رہا جن سمن صرف، وہ ایک دوسرے کو قلم پھر سے دیکھتے تھے منافق، تمہیں کوئی دیکھ نہیں رہا اور پھر وہ وہاں سے نکل جاتے تھے، صرف اللہ قلوبہم، بل حقیقت اللہ نے ان کے دلوں کو پھیر دیا۔ قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا فلیحذر الذین یخالفون امره، تو ڈرتے رہنا چاہیے ان لوگوں کو جو نبی کے معاملے میں مخالفت کر رہے ہیں، ان تصیبہم فتنۃ، کہ ان پر کوئی اللہ کا عذاب، کوئی فتنہ، کوئی مصیبت آ جائے، اور یصیبہم عذاب الذین، کوئی اور دردناک سزا جو ہے انہیں دنیا ہی میں دے دی جائے۔ الا ان للہ ما فی السماوات و الارض، آگاہ ہو جاؤ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ ہی کا ہے، قد یعلم ما انتم علیہ، وہ خوب جانتا ہے تم جس حال میں ہو، وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ، اور جس دن کے یہ لوٹا دیے جائیں گے اس کی طرف، اللہ کی طرف، فَيُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا، تو اللہ انہیں جتلا دے گا جو کچھ کے انہوں نے کیا تھا، وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ سورۃ الفرقان، اب یہاں سے چوتھا گروپ شروع ہو رہا ہے مکی مدنی سورتوں کا، سورۃ الفرقان، آٹھ سورتیں یہ آئیں گی، پھر سورہ احزاب آئے گی مدنی، چوتھا گروپ ختم ہو جائے گا، اور یہاں سے وہ گروپ شروع ہو گیا ہے کہ جن میں اب زیادہ زور جو ہے وہ توحید پر ہے۔ پہلے جو گروپ تھے انعام و آراف، اور اس کے بعد یہ چودہ سورتیں، سولہ سورتیں ہم پڑھ چکے ہیں مکی، چودہ ہے سورہ یونس سے لے کر سورہ مومنون تک، اور انعام اور آراف پہلے تھی، تو سولہ سورت یہ ہے، اگر اس کو بھی شمار کریں سورہ فاتحہ کو، لیکن وہ تو میں نے عرض کیا تھا بارہا کہ وہ مکی مدنی کی تقسیم سے ماورا ہے، ان سولہ سورتوں میں زیادہ امفسس رسالت کے مضمون پر تھا، اب زیادہ امفسس توحید کے مضمون پر آئے گا یہ دو گروپوں کے اندر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، یہ تیسری سورت ہے کہ جس کی پہلی آیت میں حضور کا ذکر ہے عبدیت کے حوالے سے، جہاں حضور کا اونچا مقام بیان کرنا ہوتا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ کا التفات اور اللہ تعالیٰ کی عنایت کے حضور پر ہے، اس کو نمایاں کرنا ہوتا ہے، وہاں نسبت عبدیت کو نمایاں کیا جاتا ہے، نسبت رسالت کو نہیں۔ اس پر ہمارے یہاں صوفیہ نے بحث کی ہے، مولانا عروب نے بحث کی ہے کہ عبدیت جو ہے وہ مقام عروب میں ہے، عبدیت کا رخ اللہ کی طرف ہے، جب بندہ کھڑا ہے نماز میں رخ کدھر ہے؟ اللہ کی طرف۔ رسالت کا رخ بندوں کی طرف، جاؤ جاؤ فرعون کے پاس، اب رخ کس کی طرف ہے؟ فرعون کی طرف ہے، پیٹھ کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف سے۔ پہاڑ پر تھے اور جاؤ جاؤ فرعون کے پاس، بلا فرعون میں نہیں تگا، کہا وہ کیفیت تھی کہ ہم کلام ہو رہے ہیں اللہ سے، گفتگو ہو رہی ہے، کہا وہاں جا کر وہ گلی کٹی سننی ہے فرعون کی بھی اور لوگوں کی بھی، تو وہ مقام مرتبہ عروج جو ہے وہ عبدیت ہے، اور رسالت مرتبہ نزول میں ہے، ادھر سے بھی حضور جو ہے جبل نور سے اتنے ہیں، اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کلیہ ساتھ لایا، وہ جبل طور سے اترے ہیں، رسالت کے لیے بلندی سے نیچے اترنا پڑتا ہے۔ بہت بابرکت ہے وہ ذات کی جس نے اتارا فرقان اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ وہ ہو جائے تمام جہان والوں کے لیے خبردار کرنے والا، وہ
حضور کی بعثت پوری نوع انسانی کے لیے. اللہ دین ابو بالکل سماوات اللہ جس کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں اور زمین کی. ولم یتخذ ولدا اس نے کسی کو اپنا بیٹا بنایا. ولم یکن له شریک فی الملک نہ ہی کوئی اس کا ساجی ہے حکومت میں. وہ خلق کل شے اسی نے ہر شے کو پیدا کیا. فقدرہ تقدیرا اور اس ہر شے کے لیے اس نے پھر ایک اندازہ مقرر کر دیا. ہر چیز کا ایک اندازہ ہے, ہمارے لیے بھی ایک اندازہ ہے. اشرف المخلوقات ہم ہیں لیکن ہم اڑ نہیں سکتے. ہاں ہم نے جہاز ہوائی جہاز ایجاد کر لیے تو اڑ لیے لیکن خود نہیں اڑ سکتے. چھوٹا سا پرندہ اڑتا پھرتا ہے. تو یہ گویا کہ ہر نو کی اپنی تقدیر ہے, ہر نو کا ایک اندازہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مقرر کر دیا ہے. اب ان صورتوں کا مطالعہ جو ہے ہم بیچ بیچ میں سے کچھ چیزیں چھوڑتے ہوئے کریں گے. مدنی صورتوں کا معاملہ مختلف ہے. اس میں اہم مضمون جو آئے گا ساتھ ساتھ, وقال الذین کفروا ان ھذا الا افکن افتراء, اور یہ کافر کہہ رہے ہیں کہ یہ تو گھڑی ہوئی شے ہے جو اس نے خود گھڑ لی ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. وعانہ علیہ قوم الآخرون اور کچھ اور لوگوں نے اس کی مدد کی ہے, اس پر کچھ اور لوگ ہیں جو سکھا پڑھا رہے ہیں ان کو. فقط جاؤ ظلم و مزدور آ تو انہوں نے انتہائی ناانصافی سے کا معاملہ کیا ہے اور بالکل جھوٹ تہمت باندھی ہے. وقالوا اساطیر الاولین کا یہ پرانی باتیں ہیں جو نقل کر رہے ہیں. اقتطبہ یہ انہوں نے ڈکٹیشن دے دی ہے, لکھوا لیا ہے. فہیا تملا علیہ اور یہ ان کو املا کرایا جاتا ہے. بک رقم واسیلہ صبح و شام تو ایک بہت بڑا عالم ہے, عجمی شخص ہے, بہت بڑا عالم ہے, تورات اور انجیل کا ماہر ہے. اسے پکڑ کر انہوں نے اپنے گھر میں بند کیا ہوا ہے. اس سے صبح شام کچھ ڈکٹیشن لیتے ہیں, کچھ سے سیکھتے ہیں, پھر آ کر ہم پر دھوس جماتے ہیں. یہ وہی آئی ہے. قل انزلہ الذی یعلم السر فی السماوات والارض, کہہ دیجئے اسے نازل فرمایا ہے اس ہستی نے جو آسمان اور زمین کی ہر راز کو جاننے والا ہے. انہ کان غفور الرحیم و غفور الرحیم ہے. وقالوا ما لهذا الرسول یاکل الطعام, انہوں نے کہا یہ کیسا رسول ہے, یہ تو کھانا بھی کھاتا ہے, یہ یمشی فی الاسواق بازاروں میں چلتا پھرتا ہے. لولا انزل الیہ ملک, کیوں نہیں اتارا گیا اس کی جانب پہ فرشتہ. فیکون معہ نذیرا, کہ وہ ہوتا اس کے ساتھ خبردار کرنے والا, ہٹو بچو کرنے والے, جیسے چوکدار آگے آگے چلتے تھے, ہٹو بچو آ رہی ہے سواری آ رہی ہے. اور یہ اتار لگے کندو, یا ان کو کوئی خزانہ اتار دیا جاتا آسمان سے ان کے لیے. اور تکون لہو جنت, یہ ساری وہ باتیں جو دوسرے بنی اسرائیل میں آ چکی ہے. یا ان کے لیے باغ ہوتا یا کل منہا, جس سے یہ آسانی سے بافراغت اس کے میوے جو ہے کھاتے. وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا, اور آخری بات جو کی ظالموں نے وہ یہ کہ تم لوگ ہیں لوگوں تم نہیں پیروی کر رہے ہو مگر سحر زدہ شخص کی, اس کے اوپر تم جادو ہو گیا ہے, یہ اپنے آپے میں ہے ہی نہیں. ہی از اے پوزیسڈ پرسن, کوئی ایون اسپرٹ ہے جس نے ان کو پوزیس کر لیا ہے. اب یہ جو کچھ باتیں کر رہے ہیں یہ ان کے اپنے اختیار کی نہیں ہے, مشہور ہے. ان کو کیف اگر ابو لکل امثال ہے, نبی دیکھیے آپ کے لیے انہوں نے کیسی کیسی مثالیں بھر لی ہیں. فضلوا فلا یستطیعون سبیلا, تو یہ گمراہ گمراہ ہو چکے ہیں اور اب راہ یاب ہونا ان کے لیے ممکن نہیں ہے. دوسرے رکو کے آخر میں فرمایا ان تمام باتوں کا جواب. وما ارسلنا قبلک من المرسلین الا انہم لا یاکلون الطعام, آپ سے پہلے بھی ہم نے نہیں بھیجا کوئی رسول مگر یہ جو بھی رسول بھیجے ہیں وہ کھانا کھاتے تھے. بھائی یمشون فی الاسواق, بازاروں میں گھومتے تھے اپنی ضروریات زندگی کو خریدنے کے لیے. وہ جاننا بعضکم لبعض فتنہ, اور ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنا دیا ہے. بعض کی وجہ سے بعض لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں. اب ان باتوں کی وجہ سے یہ گمراہ ہو رہے ہیں کہ رسول کی بشریت کی وجہ سے اس کی رسالت کو نہیں مان رہے. اتصبرون, تو اے مسلمانوں تم صبر سے کام لیتے ہو, یہ ایک سوالیہ انداز میں تاکیدی انداز ہے. تصبرون صبر سے کام لو, جمے رہو, ڈٹے رہو, ان ساری مخالفتوں کے اور ان ساری جو بھی ویشہ دوانیاں ہو رہی ہیں ان کے الگ رہو. وقال رب کا بصیرہ, اور یقینا آپ کا رب سب کچھ دیکھ رہا ہے. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه, اور وہ لوگ جو ہماری ملاقات کے امیدوار نہیں ہیں انہوں نے یہ کہا کیوں نہیں نازل کیا گیا ہم پر فرشتوں کو. او نرى ربنا, یا ہم خود اللہ کو دیکھتے. لقد استكبروا في انفسهم, انہوں نے اپنے آپ میں بڑا تکبر کیا ہے, اپنے آپ میں اپنی یہ مقام سمجھ رہے ہیں کہ ہم ہمیں دیکھ سکیں. وہ آتا ہوں عقوب القبیرہ, اور یہ سر چڑھ رہے ہیں بڑی شرارت کے ساتھ. یوم یرون الملائکہ کا لا بشرا یوم المجرمین, جس دن کے یہ فرشتوں کو دیکھیں گے پھر اس دن کوئی بشارت والی بات نہیں ہوگی مجرموں کے لیے.
یعنی وہ تو یوم الحساب ہوگا، جب یہ غیب کے پردے اٹھ جائیں گے تو وہ تو حساب کا دن ہوگا، حساب کا مرحلہ ہوگا، وہ آخرت کا مرحلہ ہے۔ وَيَقُولُ لَحِيًّا مَحْجُورًا، اور یہ سوچ یہ کہیں گے کہ ہے کوئی آڑ جو روک دے اس کو، اور یہ سارا کوئی معاملہ جو ہے اسے کسی طریقے سے ہم کہیں چھپ جائیں۔ وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا۔ یہ تیسری مرتبہ یہ مضمون قرآن میں آیا، تیسری اور آخری مرتبہ۔ ایمان کے بغیر جو بھی نیکیاں کوئی اعمال صالح کیا جاتا ہے اللہ کے ہاں اس کی کوئی قدر نہیں۔ سورہ ابراہیم میں آ گیا تھا ہبا منصورہ، وہاں پر بھی آیا تھا کہ کرمال مستقبت علی فی یوم عاصف، کہ جیسے راک کا ڈھیر ہے، یہ بڑا تیز جھونک آیا وہ ساری راک اڑ گئی۔ آپ ان کو وہ سمجھتے کہ ہم بڑی نیکیاں کر کے آئے ہیں اور ہمیں دوبارہ کوئی نہ کوئی تھوڑی نیکیوں کا جو ہے کریڈٹ ملے گا، وہاں ہوا یا کچھ بھی نہیں، سب وہ غبار تھا اڑ گیا، ہوا ہو گیا۔ دوسرا ہم سورہ نور بھی دیکھ چکے ہیں، والذین کفروا اعمالہم کسراب بطیئت یحسبہ الظمآن ماء۔ وہ جو ریت کا میدان ہوتا ہے، جو سراب نظر آتا ہے دیکھنے والوں کو، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے نیکیاں کی ہیں، ہم نے بڑے جو ہے غریب پروری کے کام کیے ہیں، ہم نے فاؤنڈیشن فلا بنا دی تھی اور ہم نے یہ ادارہ بنا دیا تھا اور خدمت خلق کے کام کیے ہیں، یہ نیکیاں وغیرہ وہاں کچھ نہیں ہے، سراب ہے، وہاں کچھ نہیں ملے گا۔ یہاں جو نقشہ کھینچا گیا ہے وہ بہت ہی زیادہ فساد و بلاغت کے اعتبار سے ہے، جیسے کوئی کھلاڑی جو ہے فٹ بال کا، وہ دور سے آ کر وہ کک مارتا ہے کسی شے کو، فٹ بال کو۔ وہ قدیم علامہ آمین، اور ہم آگے بڑھیں گے ان کے اعمال کی طرف جو انہوں نے کیے ہوں گے، اور ہم پھر ان کو عمل، بڑے بڑے عمل اپنے خیال میں کر کے لائے ہوں گے۔ فجال گاہ ہبا منصورہ، ہم ٹھوکر مار کر اسے ایک ہوا کے اندر وہاں غبار بنا دیں گے، اس کی کوئی حقیقت باقی نہیں رہے گی۔ وقال رسول اللہ رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، اور رسول نے کہا فریاد کے انداز میں۔ اب یہ چونکہ درمیانی چار سالوں کی صورتیں ہیں تو یہ صورت جو ہے ابھی بہت سخت کشاکش والا معاملہ چل رہا ہے۔ رسول نے کہا پروردگار میری اس قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا، یا یہ کہ بالکل ناقابل اعتبار چیز سمجھا، اس کو جھک جھک بنا کر رکھ دیا ہے۔ اس پر جو مولانا شبید احمد اسبانی کا حاشیہ ہے وہ بہت اہم ہے، کہ اگرچہ یہ آیت جو ہے اس میں جو فریاد رسول کر رہے ہیں وہ ہے کفار کے تذکرے میں، انہوں نے اس قرآن کو بالکل ترک کر دیا، بالکل اس کی طرف التفات نہیں ہے، ویسے ایسے ہی کوئی کہیں کوئی بکبک ہو رہی ہو، جھک جھک ہو رہی ہو، بس اس سے زیادہ اہمیت نہیں دی۔ لیکن انہوں نے یہ لکھا ہے اور بہت خوب لکھا ہے کہ وہ لوگ بھی جو قرآن کو مانتے تو ہیں کہ اللہ کا کلام ہے، پڑھتے نہیں ہیں، پڑھتے ہیں تو سمجھتے نہیں ہیں، سمجھتے ہیں تو عمل نہیں کرتے، وہ بھی اسی کے ذیل میں آئیں گے۔ انہوں نے قرآن کو کیا سمجھا ہے؟ قرآن کا حق تو ادا نہیں کیا۔ اسی پر میرا کتاب کیا ہے، مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، جس نے نہیں پڑھا ہے وہ لازم ہی پڑھے۔ یہ 1958 کی بات ہے جب میں نے یہ لیکچر دیے تھے دو مسجد خضرہ سمن آباد لاہور میں، تو وہ بڑا اہم موقع تھا، 1400 سالہ جشن نزول قرآن منایا جا رہا تھا دنیا میں، اور کہیں وہ سونے کے تار سے قرآن لکھا جا رہا ہے، کہیں کچھ اور۔ میں نے یہ کہا تھا کیا اس لیے قرآن نازل ہوا تھا؟ قرآن کے حقوق کیا ہیں؟ یہ کہ اس پر ہمارا یقین ہو جیسا کہ یقین کا حق ہے، اس کو ہم پڑھیں جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے، اسے سمجھے جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے، اس پر عمل کریں جیسے کہ عمل کا حق ہے، اسے دوسروں تک پہنچائیں جیسے کہ اس کو پہنچانے کا حق ہے، اور اسے قائم کریں، یہ سارے حقوق ہیں۔ تو یہاں پہ وہ اس پہ حاشیہ بہت عمدہ ہے ان کا، میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ آیت میں اگر کوئی مذکور صرف کافروں کا ہے، تاہم قرآن کی تصدیق نہ کرنا، اس میں تدبر نہ کرنا، اس پر عمل نہ کرنا، اس کی تلاوت نہ کرنا، اس کی تصحیح قرآن کی طرف توجہ نہ کرنا، اس سے اعراض کر کے دوسری لغویات یا حقیقی چیزوں کی طرف متوجہ ہونا، یہ سب صورتیں درجہ بدرجہ ہجران قرآن کے تحت میں داخل ہو سکتی ہیں۔ اور یہ لفظ علامہ اقبال نے استعمال کیا ہے، خار از محجور یہ قرآن شدی، شکوہ سنجے گردشیں دورا شدی۔ اے امت مسلمہ، اے مسلمانوں، تم ذلیل و خوار ہوئے ہو، محجور یہ قرآن، یہ محجورا، یہ لفظ آیا اس آیت میں، اسی لفظ کو استعمال کیا، اس قرآن کو ترک کرنے کے باعث تم ذلیل و رسوا ہوئے ہو۔ شکوہ سنجے گردش دوران شدی، زمانے کا اور فلک کج رفتار کی جو ہے وہ نیرنگیوں کا جو ہے خامخواہ شکوہ کر رہے ہو، اصل تو تمہارا اپنا ہے، اے باد سما یہ ہم آوردہ کچھ تمہاری اپنی جو ہے کوتاہی ہے۔ وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، اور کہتے ہیں یہ کافر کیوں نہیں اتار دیا گیا محمد پر قرآن پورا کا پورا ایک سی مرتبہ۔
جواب دیا اللہ نے کذالک لنثبت به فؤادک، یہ ہم نے اس لیے کیا تاکہ اے نبی آپ کے دل کو اس کے ساتھ مضبوط کریں. جیسے جیسے حالات کی مناسبت سے آیات آئیں اور اس وقت کے حالات میں آپ کو رہنمائی ملے، آپ کو تسکین قلب ملے، آپ کو مزید حوصلہ ملے، یہ خاص طور پر آپ کی یہ دعوت اور تحریر جن جن مراحلوں سے ہو کر گزر رہی ہے اس کی مناسبت سے ہم نازل کر رہے ہیں. لیکن سب میں تبھی فواد رکھا تاکہ اس کے ذریعے زمانے آپ کے دل کو ورق کرنا ہو ترتیلا، اور ہم نے اسے پڑھ سنایا ہے آپ کو، پڑھایا ہے یا اتارا ہے آپ پر تھوڑا تھوڑا کر کے. ولا یاتون کے بسلی اللہ جینا کبھی حق و حاصل تفصیلہ، اور جو بھی اعتراض اے نبی آپ پر کریں گے ہم اس سے کہیں بہتر تفسیر اور اس کی حقیقت کو کھول دیں گے. آگے چلیے آیت 41 سے، ویزار اور کہیں تخدین کا انداز ہو گوا، اے نبی جب یہ آپ کو دیکھتے ہیں تو یہ آپ کا استحضاء کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، ٹھٹھا کرتے ہیں. حاضر نبی با صلی اللہ رسول، کیا یہ ہے وہ شخص جسے اللہ کے رسول بنا کر بھیجا ہے؟ ان کا صبرنا علیہا، یہ تو تل گیا تھا اس بات پر کہ ہمیں اپنے معبودوں سے برگشتہ کر ہی دے اگر ہم صبر نہ کیے رہتے، جمے نہ رہتے، ڈٹے نہ رہتے. ایک صبر وہ بھی ہے جو وہ کر رہے تھے. وصوف العالمون حين يرون العذاب من اضل سبيلا، ان قریب یہ جان لیں گے جب یہ عذاب دیکھیں گے جب ان کے سامنے آئے گا کہ کون تھا بھٹکا ہوا راستے سے. ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ، اے نبی کیا آپ نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ خواہش نفس مطاع ہے، اس کی اطاعت کر رہا ہے، یہ دیکھے بغیر کہ جائز سے ہو یا ناجائز ہے. نفس نے تقاضا کیا اور یہ نہ دیکھا کہ جائز ہو یا ناجائز، اور تقاضا پورا کر دیا تو پھر معبود کون ہوا؟ نفس. آپ نے نام کیا رکھا ہوا؟ عبداللہ. آپ عبد النفس ہوئے، پھر عبداللہ کہاں ہوئے؟ اللہ کے حکم کو تو آپ نے پیچھے ڈال دیا. حرام شے سے نفس کے تقاضے کے تحت اگر حرام شے سے آپ متبقع ہو رہے ہیں تو پھر آپ کا معبود آپ کا نفس ہے. افعان کا تقوین والے ہیں وکیلا، تو کیا اے نبی آپ ایسے شخص کی ذمہ داری لے سکتے ہیں؟ ام تحسب ان اکثر ہم یسمعون اور یعقلون، اور کیا اے نبی آپ کا خیال یہ کہ ان کی اکثریت سنتی ہے اور یا عقل سے کام لیتی ہے؟ نہیں، انہوں اللہ کا لنام، یہ تو چوپایوں کے مانند ہیں. بل ہم اضل و سبیلا، بلکہ یہ چوپایوں سے بھی زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں راستے سے. ایک آیت اس کے بعد بہت اہم آئی ہے، آیت نمبر 52، فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، اے نبی ان کافروں کی باتوں میں مت آئیے، ان کی باتیں آپ توجہ سے سنیے بھی مت، ان کی باتیں مت مانیے، بلکہ جہاد کیجئے ان کے خلاف. جہاد کبیر کس چیز کے ساتھ؟ اس قرآن کے ساتھ. مکے میں جہاد ہو رہا تھا بالقرآن، مدینے میں آ کر جہاد ہوا بالسیف، لیکن 12 سال جو مکے میں تھا وہ جہاد تھا. اس میں یہ کہ صحابہ اکرام قربانیاں دے رہے تھے، سختیاں جھیل رہے تھے، مصیبتیں آ رہی تھیں، پرسیکیوشن ہو رہا تھا، ٹارچر ہو رہا تھا، سب کچھ ہو رہا تھا، جوابی کارروائی کی اجازت نہیں تھی. جہاد ہو رہا تھا قرآن کے ذریعے سے، قرآن سے انذار، قرآن کے ذریعے دعوت، قرآن سے تبشیر، قرآن سے تذکیر، قرآن کی تبلیغ، قرآن کی تعلیم، یعلمہ الکتاب والحکمہ، یہ سارا جہاد تاکہ نظریات بدلے، خیالات بدلے، سوچ بدلے، عقائد بدلے، مقاصد بدل جائے زندگی کے، اور جو ان کے سٹرکچر ویلیو سٹرکچر ہے، اقدار کا تصور بدل جائے، یہ ساری چیزیں بدلتی ہیں قرآن سے، افراد بدلتے ہیں قرآن سے. کیوں بجا در رفت، گاندھی جب شرد اقبال کہتا ہے جب یہ قرآن کسی کے اندر اتر جاتا ہے تو اس کے اندر ایک تبدیلی آ جاتی ہے. ناؤ ہی اے چینج پرسن فرام ود ان، اندر سے تبدیلی آ گئی، سوچ ہی بدل گئی، زاویہ نگاہ بدل گیا، نقطۂ نظر ہی بدل گیا، ویلیوز ہی بدل گئی. پہلے زندگی سے زیادہ عزیز شے کوئی نہیں تھی، اب شہادت کی موت سے بڑھ کر محبوب شے کوئی نہیں. زمین و آسمان کا انقلاب آ گیا. یہ افراد جو قرآن کے ذریعے سے بدل جائے، یہ پھر جمع ہو، پھر یہ ایک کوڑا بنتے ہیں اللہ کے ہاتھ کا، بل نقذف بالحق علی الباطل، صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، پھر وہ صورت شمشیر بنتی ہے اللہ کے ہاتھ میں کہ جس سے وہ باطل کا قلع قمع کرتا ہے. فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، اس پر بھی میرا کتاب چاہے بلکہ دو ہے شاید، جہاد بالقرآن کی اہمیت اور آج کے دور میں جہاد بالقرآن کے 5 محاذ، کن کن محاذوں پہ ہمیں جہاد کرنا ہے قرآن کے ذریعے سے.
وبارسلنا کہ اللہ مبشرا ونذیرا اور نبی ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر بشارت دینے والا اور خبردار کرنے والا بنا کر. کوئی ماسل کو میں نہیں ملا جی کہہ دیجیے میں آپ سے آپ لوگوں سے اپنی اس محنت پر جو میں کر رہا ہوں اپنی جان کو میں نے ہلکان کیا ہوا ہے آپ سے کسی اجرت کا تعریف تو نہیں دوں. الا من شاء یتخذ الی ربہ سبیلا سوائے اس کے کہ میری اگر اجرت ہے تو یہ کہ کوئی تم میں سے ہو کہ جو اللہ کی طرف راستہ اختیار کر لے. بس یہ ہے میرا مقصود اور مطلوب. تم لوگ اپنے اس کفر اور شرک کو چھوڑو اور توحید اور بندگی عرب کا راستہ اختیار کر لو. وہ توکل علی الحی القیوم اور نبی آپ توکل کیجئے اس ہستی پر جو زندہ جاوید ہے. الحی اور قیوم ہے باقی پوری کائنات کو وہ تھامے ہوئے ہے تب یہ تھمی ہوئی ہے. اس کی توجہ ذرا ہٹے یہ سارا کا سارا معاملہ درہم برہم ہو کر ختم ہو جائے گا. وہ توکل علی الحی الذی لا یموت اس زندہ جاوید ہستی پر توکل کیجئے جسے کبھی موت نہیں آنی. وسبح بحمدہ اور اس کی تسبیح کیجئے اس کی حمد کے ساتھ. وکفا بہ بذنوب عبادہ خبیرا اور وہ کافی ہے اپنے بندوں کے گناہوں سے باخبر ہونے کے اعتبار سے. انہیں معلوم ہے کس کس نے کیا کچھ کرتوت کمائے ہیں اور ان کا وہ بھرپور بدلہ انہیں دے دے گا. اللہ جی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستۃ ایام وہ کہ جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے اور جو کچھ ان کے مابین ہے چھ دنوں میں. ثم استوى علی العرش پھر وہ عرش پر تخت حکومت پر متمرکز ہو گیا. الرحمن فاسأل به خبیرا وہ ہے رحمان بس اس کے بارے میں اگر پوچھنا ہو تو اس سے پوچھو کہ جو باخبر ہو. اس کے بعد کی آیت جو ہے وہ آیت سجدہ ہے میں ترجمہ کر رہا ہوں. یہ لوگ جو عرب والے تھے یہ اللہ کا نام تو جانتے تھے پکارتے بھی تھے ان کی دعاؤں میں بھی اللہم اللہم یہ سب تھا اللہ کو سے واقف تھے. رحمان کا لفظ ان کے ہاں یہ بہت ہی کم استعمال ہوتا تھا بلکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ اور لوگوں کے ہاں مستعمل ہے تو اس میں رحمان سے وہ اپراتے تھے. اور جب ان سے کہا جاتا کہ سجدہ کرو رحمان کو قالوا ومن رحمان وہ کہتے ہیں کون ہے رحمان اللہ سے جو اور کیا ہم سجدہ کریں اسے جس کا حکم تم ہمیں دے رہے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم جس کے بارے میں کہہ رہے ہو ہم کیوں سجدہ کریں اسے. اور پھر ان کے اندر نفرت بڑھتی جا رہی ہے فرار بھاگ رہے ہیں وہ. اس کے بعد آخری رکن جو ہے اس کا اس سورہ مبارکہ کا وہ بہت جامع ہے اس کا ربط جوڑیے. کل ہم نے سورہ مومنین کی ابتدائی 11 آیات پڑھی تھی. میں نے عرض کیا تھا کہ بندہ مومن کی سیرت کی تعمیر کے لیے جو فاؤنڈیشنز ہیں جو بنیادیں ہیں وہ ان 11 آیات میں. لیکن یہ کہ سیرت جو ہے بندہ مومن اس کی پوری طرح تیار شخصیت کا حیولہ کیا ہے اس میں کون سے اوصاف ہوتے ہیں تاکہ فنشڈ پرسنالٹی جو ہے میچور مسلم اینڈ بلیونگ پرسن اس کی کیا علامتیں ہیں کیا اس کے خصائص ہیں. لیکن اس میں دو آیتیں پہلے وہ ہیں کہ جو ایمان کے ضمن میں ہیں. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا بہت بابرکت ہے وہ ذات جس نے آسمانوں میں بروج بنائے بلب بنائے اور پھر ان میں ایک چراغ روشن رکھ دیا یعنی سورج مکمل منیرا اور چاند رکھ دیا کہ جو اجالا کرنے والا ہے. وہ نبی جعل اللیل والنہار خلفتا اس نے رات اور دن کو وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے لگا دیا ہے. رات گیا تعاقب کر رہی ہے دن کا اور دن تعاقب کر رہا رات کا. لمن اراد ان یذکر ہر اس شخص کے لیے جو تذکر حاصل کرنا چاہے نصیحت حاصل کرنا چاہے یہی اللہ کی نشانیاں ہیں. اور ارادہ شکورا یا وہ شکر کرنا چاہے اسی رات اور دن کے نظام سے سارا نباتات کا معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے اور اسی سے یہ دنیا کا نظام اور انسان بھی اس میں آرام کرتے ہیں تو وہ تکان اور ایگزاسٹن کے بعد پھر اگلے روز جو ہے کام کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں. تو شکر اور تذکر اللہ تعالیٰ کی ان آیات کے حوالے سے یہ دو جذبات پیدا ہونے چاہیے. وہ عباد الرحمٰن الذین یمشون علی الارض ہونا اور اللہ کے خاص بندے تو وہ ہیں جو زمین پر چلتے ہیں آہستگی کے ساتھ پاؤں مار کر نہیں چلتے اکڑ کر نہیں چلتے گردن اکڑا کر نہیں چلتے معلوم ہوتا ہے فرو کمی کے ساتھ عاجزی کے ساتھ معلوم ہے بندہ جا رہا ہے اس کے دماغ میں کوئی خناس نہیں ہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا اور جب ان سے جاہل اور اجڑ لوگ جو خام خواہ کی بحثن بحثہ میں چاہے تو الجھا لے جب وہ مخاطب ہوتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں سلام بھائی ہم آپ سے گفتگو اس وقت میں نہیں کر سکتا آپ بحثی کے اندر آ گئے پھر کبھی بات کریں گے اب اس وقت نہیں سلام سلام کہہ کے علیحدہ ہو جاتا. یہ مچور شخصیت کی علامت ہے.
والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما، وہ لوگ جو رات بسر کرتے ہیں اپنے رب کے لیے سجدہ کرتے ہوئے اور کھڑے رہ کر. دن کی پانچ نمازیں تو فرض ہے، وہ تو بنیاد ہے، وہ تو فاؤنڈیشن ہے جس کے اوپر کے تعمیر ہوگی بندہ مومن کی شخصیت کی. لیکن پوری طرح تعمیر شدہ شخصیت جو ہے اس کی علامت کیا ہے؟ وہ رات کی نماز سے کھڑا رہنا ہے ان کا رات کو. یبیتون لربهم سجدا وقیاما، سجدہ کرتے ہوئے اور قیام کر کے. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، وہ لوگ جو کہتے ہیں پروردگار ہم سے پھیر دے جہنم کے عذاب کو. ان عذاب کانا غراما، یقیناً اس کا عذاب تو چمٹ جانے والی شے ہے. انہا ساتھ مستقل و مقامہ، وہ بہت ہی بڑی جگہ ہے، مستقل قیام کے لیے بھی اور تھوڑی سی دیر رہنے کے لیے بھی. ذرا سا بھی اس کے اندر جو ہے ایک لمحہ بھی آدمی جائے تو 14 سبق روشن ہو جائے گی. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، جب وہ خرچ کرتے تو نہ اسراف کرتے ہیں نہ بخل سے کام لیتے، بلکہ اس کے بیچ بیچ میں ان کی روش ہے. یہ میانہ روی جو ہے یہ بھی میچور شخصیت کا ایک کام ہوتا ہے. ورنہ انسان ادھر یا ادھر، ذرا دولت پاس ہے تو پیچھے میں اڑا رہا ہے، ذرا سی کوئی کمی ہو گئی تو مایوس ہو کر بیٹھ گیا ہے. یہ نہیں. والذین لا یدعون مع اللہ الہًا آخر، یہ تین سب سے بڑے بڑے گناہ جو ان کا تذکرہ ہو رہا ہے، وہ کہ جو نہیں پکارتے اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو. نمبر دو، ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، نہ وہ قتل کرتے ہیں کسی انسانی جان کو جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے مگر حق کے ساتھ. وہی تین چار صورتیں جو دی گئی ہیں شریعت کے اندر. ولا یزنون، اور نہ زنا کرتے ہیں. یہ تین ہیں اکبر الکبائر، شرک، قتل ناحق اور زنا. ومن يفعل ذلك يلقى عذابا، جو کوئی ان میں سے کسی کام کا ارتکاب کرے گا وہ یقین بہت بڑے گناہ کے اندر ملوث ہو گیا، مبتلا ہو گیا. یضاعف له العذاب يوم القيامه، قیامت کے دن اس کا عذاب دگنا کر دیا جائے گا. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ قیامت سے پہلے بھی کوئی عذاب ہے، یعنی عذاب قبر کے لیے. جو منکرین حدیث جو ہے جس کو بڑے ڈنکے کی چوٹ کہتے ہیں، قرآن میں کہیں ذکر نہیں ہے یا موجود ہے. یضاعف له العذاب يوم القيامه، قیامت کے دن ان کا عذاب دگنا کیا جائے گا، تو کوئی نہ کوئی اس سے پہلے بھی ہے نا. وَيَخْلُدْ فِيهِ مُحَانَا، اس میں وہ رہے گا ہمیشہ ہمیشہ ذلیل و خوار ہو کر. إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا، سوائے ان کے جو توبہ کرے اور ایمان لائے. توبہ بھی اصل میں تجدید ایمان ہے. گناہ اسی لیے ہوتا ہے کہ ایمان دل سے نکل گیا تھا، اب جب توبہ کرتا ہے آدمی تو گویا کہ ایمان دوبارہ دل میں آتا ہے. وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا، اور توبہ کی شرط دوسری یہ ہے کہ پھر عمل درست ہو جائے. عمل وہی ہو اور وہ پردالہ وہی گر رہا ہو اور توبہ کی تسمیہ ہو رہی ہو اور آیت جو ہے اس کا ورد کیا جا رہا ہو، تو ان سے نہیں ہوتی بات توبہ کی. اولئک کا یبدل اللہ سیئات حسنات، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی برائیوں کو اللہ نیکیوں سے بدل دے گا. وکان اللہ غفور الرحیم، اللہ غفور الرحیم ہے. ومن تاب وعمل صالحا، اور جو توبہ کرے پھر نیک کام کرے. فإنه یتوب الی اللہ متابا، تو وہ ہے جو اللہ کی طرف توبہ کرتا ہے، جیسے کہ توبہ کرنے کا حق ہے. والذین لا یشهدون الزور، وہ لوگ جو کہیں جھوٹ پر موجودگی بھی گوارا نہیں کرتے. کوئی جھوٹا دھندا ہو رہا ہے، کوئی جھوٹا کاروبار ہو رہا ہے، کوئی جھوٹی دستاویز دکھی جا رہی، وہاں موجودگی بھی گوارا نہیں کرتے. گواہی لینا تو بہت دور کی بات ہے. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور لغو کاموں کے پاس قصد کر کے جانے کا تو سوال ہی نہیں. اتفاقاً گزر ہو جائے تو وہاں سے باعزت گزر جاتے ہیں، اس میں ملوث نہیں ہوتے. مداری تماشا دکھا رہا ہے اور یہ بھی کھڑے ہو گئے دیکھنے کے لیے. یہ پھر ایسے لوگ نہیں، یہ لوگ جو ہے وہ دیکھتے ہیں اپنے ایک لمحے کی قدر کرتے ہیں، یا دنیا کی کوئی ضرورت پوری ہو یا آخرت کا کوئی نفع کمایا جائے. ان دو کے سوا جو زندگی کا لمحہ ضائع خرچ ہوا ہے وہ ضائع ہوا ہے. وہ مندرینہ یا رک کے بھی آیا تھے ربین بند یقین والے حاصل مومیانا، وہ لوگ کہ جب ان کو تذکیر کی جاتی ہے، یاد دہانی کرائی جاتی ہے ان کے رب کی آیات کے ذریعے سے، تو اس پر اندھے اور بہرے ہو کر نہیں گر پڑتے. یعنی اعتراض اندھے بہرے ہو کر کرنا. وہ لذیذ یقین، اور یہ بھی آ جائے گا کہ بغیر سمجھے بوجھے ہی بس اس کی جو ہے وہ پیروی کرنا، سمجھنے کی بھی ضرورت ہے. والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اور یہ لوگ کہتے ہیں اے رب ہمارے، ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں متقیوں کا امام بنا. یعنی ہم امام ہیں، ہماری اولاد ہمارے پیچھے آنے والی چلنے والی، ان کے فطری امام ہم ہیں، لیکن ہمارے پیچھے آنے والے متقی ہوں، تاکہ قیامت کے دن جب ہم اٹھے تو ہم آگے چل رہے ہیں تو ہمارے پیچھے جو آ رہے ہیں وہ ہماری نسلیں اور ہماری اولادیں وہ بھی متقی ہیں. اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، یہ ہے وہ لوگ کہ جنہیں بالا خانے ملیں گے جنت کے ان کے صبر کے عوض.
ولایت اجزاء غرفت بما صبروا يلقون فيها تحية وسلاما، ان کا استقبال کیا جائے گا جنت میں دعاؤں کے ساتھ اور سلام کے ساتھ. خالدین فیہا، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش. اللہم رب اجعلنا منہم، حسنت مستقر و مقامہ، بہت ہی اچھی جگہ ہے تھوڑی دیر کے لیے رہنے کے لیے بھی اور مستقل قیام گاہ بھی. اب دیکھیے مستقل قیام گاہ کا تصور بھی دنیا کا ہمارا یہ ہے کہ حسین سے حسین جگہ ہو، اگر آپ نے مستقل وہاں رہنا ہو تو اس کا کوئی حسن نہیں رہتا، ختم. کشمیریوں سے پوچھئے کشمیر میں کون سا حسن ہے، وہ آپ کو نظر آتا ہے، یہ جاتے ہیں کشمیر میں حسن نظر آ رہا ہے. سوئٹزرلینڈ والوں سے پوچھئے کہ یہاں کون سا حسن ہے، ان کے لیے تو وہاں کے شدائد اور مسائل اور سردی اور یہ اور برف اور یہ اس کی مصیبتیں. تو یہ سیر تو ان کے لیے جو یہاں سے جا کر سوئٹزرلینڈ کی سیر کریں یا یہ کہ کشمیر کی سیر کریں مستقل، لیکن جنت وہ جگہ ہے کہ جہاں مستقل قیام کے باوجود لا یبغون عنہا حولا. سورہ کہف کے آخر میں ہم نے پڑھا تھا کہ اس سے تمہیں کوئی تبدیلی چاہیں گے نہیں کہ یہاں سے کہیں اور جائیں. قل ما یعبأ بکم ربی، یہ سورت کی آخری آیت ہے. اے نبی سے کہہ دیجئے میرے رب کو کوئی پرواہ تمہاری نہیں ہے، لو لا دعاؤکم، اگر نہ ہوتا تمہیں پکار لینا، تمہیں پکارنا، تمہیں دعوت دینا، تم پر حجت قائم کرنا، یہ میرے رب کا قاعدہ ہے تاکہ وہ حساب لے تو اس سے پہلے تمہیں وارن کر چکا ہو. اس لیے میں یہ ساری محنت کر رہا ہوں اور اللہ یہ سارا قرآن نازل کر رہا ہے. لو لا دعاؤکم فقط کذبتم، تو تم نے جھٹلا دیا ہے اس قرآن کو. فسوف یکون نظاما، اب یہ تمہیں چمٹ کر رہے گا، یہ تمہارے ساتھ اس کی پاداش جو ہے قرآن کے تکذیب کی، قرآن کے جھٹلا دینے کی جو ہے جرم ہے، اس کی سزا تمہیں لاگو ہو کر رہے گی. سورۃ الشعراء، یہ سورہ مبارکہ جو ہے دو باتیں نوٹ کر لیجئے، ایک تو تعداد آیات کے اعتبار سے سب سے بڑی مکی سورت ہے، 227 آیات اس میں، آیتیں بہت چھوٹی چھوٹی ہیں، رنگ بہت تیز ہے. اصل میں یہ ابتدائی چار سالوں کی صورت ہے جو یہاں رکھی گئی، جیسے کہ سورہ حجر کا میں نے کہا تھا ابتدائی چار سالوں کی صورت وہاں رکھی گئی تاکہ یہ کہ ذرا بدلے قرآن کا قاری جو ہے جو سیر کرتا ہوا جا رہا ہے اس کے اوپر کہیں کوئی اتحاد قاری نہ ہو جائے تو ایک ہی قسم کے مضامین آ رہے ہیں، بلکہ سٹائل کے تنوع سے مونوٹنی کی بجائے یہ تنوع جو ہے یہ انسان کے لیے زیادہ اس کی طبیعت سے ملاسمت رکھنے والی چیز ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسمین، تلک آیات الکتاب المبین، یہ روشن کتاب کی آیات ہے. لعلک باقی نفسک اللہ یقول المؤمنین، اے نبی شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس رنج اور غم میں جو ایمان نہیں لا رہے. ان نشا ننزل علیہم من السماء آیۃ، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ آیت دکھاؤ، روشنی یہ دکھاؤ، موجزہ دکھاؤ، ہم چاہیں تو ہم ان کے اوپر آسمان سے ایسی نشانی اتار دیں. فضلت آناقهم لها خاضعين، تو ان کی گردنیں اس کے سامنے جھکی کی جھکی رہ جائیں. وما یاتیهم من ذکر من الرحمن محدث الا كانوا عنه معرضین، اور نہیں آتا کوئی بھی ذکر، کوئی نصیحت، کوئی یاد دہانی رحمان کی طرف سے ان کے لیے، کوئی نئی یاد دہانی، مگر اسے اعراض کرتے ہیں. فقط کر ضرور یہ انکار کر چکے ہیں. فسیاتیهم انباء ما كانوا به يستهزئون، تو عنقریب اب ان کو پہنچ جائیں گی خبریں ان چیزوں کی کہ جن کا یہ استہزاء کرتے رہے تھے. اولم یروا الی الارض کم امتنا فیہا من کل زوج کریم، کیا انہیں دیکھا نہیں زمین میں کیسے کیسے ہم نے جو ہے نہایت عمدہ قسم کی چیزیں جو ہے گروہوں کی شکل میں پیدا کر دی ہے، قسم قسم کے نباتات. ان نفی ظال کل آیا، یہ دو آیات جو اس صورت میں بار بار آئیں گی، ان نفی ظال کل اس میں آیت ہے، یہ موجزے مانتے ہیں، نشانیاں ہماری ہیں چاروں طرف پھیلی ہوئی، یہ پورا نباتات کا عالم نظر آ رہا ہے انہیں، یہ ہے ہماری نشانیاں. ان نفیز آلے کا لایا وما کان اکثر ہوں مؤمنین، لیکن اے نبی ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. وہ ان رب کا لہو العظیم الرحیم، اور یقیناً آپ کا رب عزیز ہے، زبردست ہے، جب چاہے نشانی دکھا دے، لیکن رحیم ہے. جو نشانی یہ مان رہے ہیں وہ اگر دکھا دی جائے تو پھر مہلت ختم ہو جائے گی. ابھی پروردگار کی رحمت کا تقاضا ہے کہ ان کی رسی دراز کی جائے، انہیں مہلت دی جائے. ابھی اس چاقو کے اندر بھی نہیں ہے دودھ، اس کو ہمیں اور بلونا ہے، اس میں سے مکھن نکلے گا. اگر اب ہم یہ دکھا دیں نشانی اور یہ اس کا انکار کر دیں تو حالات کو برباد کر دینا ہوگا. اس کے بعد جو ہے سب سے پہلے حضرت موسیٰ کے حالات و واقعات ہیں، بڑے لطیف نکات ہیں یہاں پر، اگرچہ حالات کئی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں لیکن ہر جگہ آپ کو نجرت ملے گی. فرمایا وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، جبکہ آپ کے رب نے پکارا تھا موسیٰ کے، وہ جاؤ ظالموں کی قوم کے پاس، قوم فرعون، فرعون کی قوم کے پاس. الا یتقون، کیا وہ ڈرتے نہیں؟
قال رب انی اخاف ان یکذبون. حضرت موسیٰ نے عرض کیا پروردگار مجھے تو خوف ہے مجھے جھٹلا دیں گے، وزیر تو صدری میرا سینہ بھجتا ہے، بلا یلکل کو انسانی ہے میری زبان جو ہے وہ بھی چلتی نہیں ہے تیزی کے ساتھ، زبان میں لکلت تھی فارسی الا ہارون، تو ہارون کی طرف یہ ذمہ داری جو ہے اس کی طرف منتقل کر دیجئے، یا دوسری جگہ آئے تھا اسے میرا وزیر بنا دیجئے. لہم علیہ ذنب، اور مجھ پر تو ان کا ایک جرم بھی ہے، ایک قبطی میرے ہاتھوں قتل ہو گیا تھا، وہ سورہ قصص میں اس کا ذکر آئے گا. لہم علیہ ذنب فاخاف و یقتلون، تو مجھے تو اندیشہ ہے مجھے پکڑتے اسی جرم کے اندر جاتے ہی پکڑے اور قتل کر دیں. قال اللہ، اللہ نے فرمایا ہرگز نہیں، فلسبا بے آیاتنا انا معاکم مستمعون، جاؤ تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر اور ہم تمہارے ساتھ سن رہے ہیں. فاتحہ فرعون، جا فرعون کے پاس، فقولا انا رسول رب العالمین، دونوں کہو اس سے ہم ہیں رسول اللہ کے، تمام رب تمام جہانوں کے رب کے، انرسل معنا بنی اسرائیل، کہ ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو روانہ کر دو. قال الم یربک فینا ولیدا، اب یہ نئی بات ہے، یہاں اس نے جتلایا ہے موسیٰ تم وہی نہیں ہو جو ہمارے ٹکڑوں پر پلے، کیا ہم نے نہیں پالا تمہیں اپنے گھر کے اندر اپنے محل میں جبکہ تم چھوٹے سے تھے؟ بل اب استفینا من عمر کا سنین، اور ہمارے گھر میں تم نے عمر کا کتنے سال گزارے لیے. وہ فالتا حالت اگر لطیف فالتا، پھر تم نے وہ فیل کیا جو تم نے کیا تھا، یعنی جرم جو قتل کیا تھا. وانتا بغیر کافری، اور تم نہایت نا شکر اور یعنی کفران نعمت کرنے والے تھے. قال فالتها اذا وانا من الضالين، حضرت موسیٰ نے کہا ہاں میں نے کیا تھا وہ کام جبکہ میں ابھی خود بھٹک رہا تھا، تلاش حقیقت کے اندر سرگردان تھا، ابھی مجھے نبوت اور رسالت تو نہیں ملی تھی. فرم تم ان کو، اسی لیے دل میں خوف سے ڈر کر بھاگا ہو تم سے، میں نہیں چھوڑ کے بھاگ گیا اسی لیے. لما خف تو کم، اس لیے کہ مجھے تمہارا خوف تھا. فوہم علی ربی حکم، پھر میرے رب نے مجھے نبوت سے رسالت سے سرفراز فرما دیا. وجال علی بن المرسلین، مجھے رسولوں میں سے بنا دیا. اب جواب دے رہے ہیں وہ جس کو کہیں گے ترکی بتو کی، وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ أَبَّتَّ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور اے فرعون یہ اپنا احسان مجھ پر جتلا رہے ہو کہ مجھے اپنے محل میں پالا تھا، اور یہ بھول گئے کہ میری پوری قوم کو تم نے غلامی کی زنجیروں میں جکڑا رکھا ہے. وہ بھول گئے ایک فرد کو تم نے اپنے محل میں رکھ کر پال لیا، تو وہ احسان تو یاد ہے. البتا بنی اسرائیل، پوری بنی اسرائیل قوم کو تم نے اپنا غلام بنا لیا اور جکڑ لیا. قال فرعون وما رب العالمین، اب وہ بات کی تفصیل راستے پر آیا. فرعون نے کہا یہ کون ہے رب العالمین؟ قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين، وہ تو تمام آسمانوں اور زمین کا مالک ہے اور جو کچھ اس کے مابین ہے اگر تم واقعی تم یقین کرو. قال لمن حوله، اب بجائے ہوئے تو موسیٰ کے طرح مخاطب ہونے کے، وہ تو اپنے درباریوں سے کہا جو اس دن سے الا تستمعون، سنتے آپ کیا فرما رہے ہیں. قال ربكم ورب آبائكم الاولين، حضرت موسیٰ اپنی گفتگو جاری رکھتے ہیں، وہ تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے پچھلے آبا و اجداد کا بھی رب ہے. قال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون، اب اس نے کہا وہ جو غضب جلالی انداز میں، یقیناً یہ اپنی درباریوں سے مخاطب کر رہا ہے، یقیناً یہ رسول جو آپ کی طرف بھیجے گئے ہیں بغیر خیش، یہ تو مجنون معلوم ہوتے ہیں، مجھے دماغ خراب ہو گیا. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما، حضرت موسیٰ پھر جاری کر رہے ہیں اپنی تقریر، وہ مشرق اور مغرب کا رب ہے اور جو کچھ ان کے مابین ہے، ان کو تم تاخیر اگر تم عقل سے کام لو. قال لئن اتخذت الها غيري لاجعلنك من المسجونين، انہوں نے کہا اے موسیٰ اگرچہ تمہیں بھائیوں کی طرح میں نے رکھا ہو، تمہیں ہمارے ساتھ رہے ہو، اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو الہ بنایا اور معبود مانا، تمہیں تو میرے حکم ماننا ہے، میں ہوں حاکم، یہ کسی کی حکومت میری ہے، میرا حکم چلتا ہے، میری اطاعت کرو گے، میری عبادت کرو گے، غیری میرے سوا کسی کو لاجعلن کا میرے مستورین، میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا. پالا ولو جی تو کا بشا مبی، حضرت موسیٰ نے کہا خواہ میں تمہارے پاس کو ایک واضح بات لے کر آیا ہوں. کالا فاتح بھی تم تمہیں سواد کی، تو فرعون نے کہا اچھا پیش کرو اگر تم سچے ہو، کیا لے کر آئے ہو؟ فالقا عصا فیضہ یا صوبان مبین، تو حضرت موسیٰ نے اپنا عصا زمین پر ڈالا تو وہ ایک اژدہا بن گیا. وجہ یلہ فیضہ یا بیضاء للناظرین، اور اپنا ہاتھ نکالا اپنے غریبان سے تو وہ صاف سفید نظر آیا دیکھنے والوں کو. قال لمن ملأ حوله ان هذا لساحر عليم، تب اس نے کہا یہ تو واقعی کو بڑا جادوگر معلوم ہوتا ہے، وہ بھی اپنے سرداروں اور اپنے درباریوں سے مخاطب ہو کر. اب اس کے بعد جو قصہ ہے، جو جادوگروں سے مقابلہ ہوا اور پھر جادوگر جو ہارے، پھر انہوں نے ایمان قبول کیا، جو میں یہاں چھوڑ رہا ہوں. البتہ وہ جو نقشہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ جب پھر اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ لے کر نکلے ہیں اپنی قوم کو، فلما ترى الجمعان،
جب وہ دونوں جماعتیں ایک دوسرے کے مقابل ہو گئی، ادھر بنو اسرائیل تھے سمندر کے کنارے کھڑے ہیں، ادھر سمندر ہے، ادھر سے جو فرعون ہے وہ لاؤ لشکر لے کر آ گیا، اب یہ دونوں آمنے سامنے ہیں. قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا ہم تو پکڑے گئے مارے گئے. بلکہ تورات میں تو آیا ہے وہ بہت جھگڑے حضرت موسیٰ کو برا بھلا کہا تم نے مروا دیا ہمیں، اس سے تو وہی بہتر تھے یہاں آ کر جو ہے اس میں ہمیں جو ہے یہ موت اب آئے گی، یہ لوگ جو ہے ہمیں زندہ نہیں چھوڑیں گے. بہرحال انا لمدرکون قال کلا، حضرت موسیٰ نے فرمایا نہیں حضرت میں انما معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرا رب ہے وہ مجھے راستہ دے گا. فاوحینا الی موسیٰ نجیب بعصا البحر، پھر ہم نے وہی کی موسیٰ کو کہ ذرا اپنے عصا کے چور ضرب لگاؤ سمندر پر، فانفلق وہ پھٹ گیا. اب یہاں کوئی تعبیر کی گنجائش نہیں ہے. قل اعوذ برب الفلق، بہت پھٹتی ہے تو اس میں سے سفید سہل جو ہے نمایاں ہوتا ہے، یہ پھٹنا فلق. فالق الحب والنوا، گٹھلی پھٹتی ہے تو اس میں سے پودا نکلتا ہے، دانا پھٹتا ہے تو اس میں سے وہ پودا نکلتا ہے. فن فلقا فقان کل فرق کے تود العظیم، تو وہ پھٹ گیا اور دونوں ٹکڑے جو ہیں وہ ایک چٹان پہاڑ کے مانند کھڑے ہو گئے. واضفنا سم الآخرین، اور ہم نے ان کو پاس پہنچا دیا اس کی جگہ دوسروں کو، انجینا موسا و مبا و اجمعین ثم اغرقنا الآخرین ان نفی ذلک الآیۃ، اس میں ہے آیت. وما کان اکثرهم مؤمنین، لیکن ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور یقیناً اے نبی آپ کا رب جو ہے عزیز اور رحیم ہے. اس کے بعد پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، یہ بھی جو سورہ انبیاء میں ہم پڑھ چکے ہیں تقریباً اس کے آس پاس کا ہے. البتہ یہ ہے کہ اس میں جو حضرت ابراہیم نے اللہ تعالیٰ کی جو مدح کی ہے جس انداز میں میں سنا دینا چاہتا ہوں. حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ یہ دونوں تمہارے معبود ہیں، یہ سب میرے دشمن ہیں. انہم عدوٌ لی الا رب العالمین، سوائے تمام جہانوں کے رب کے یہ سب تمہارے جھوٹے معبود، میں ان کا دشمن جو میرے دشمن. وہ جو ہے تمام جہانوں کا رب، الذی خلقنی فہو یہدین، وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور وہ مجھے ہدایت دے گا. والذی ہو یطعمنی ویسقین، وہی جو مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے. وإذا مرضت فهو يشفين، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی شفا دیتا ہے، بیماری کو اپنی طرف منسوب کیا ہے. جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ شفا دیتا ہے. والذی یمیتنی ثم یحیین، وہی ہے جو مجھے موت مل کر وارد کرے گا پھر مجھے زندہ کرے گا. والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور وہ کہ جس کے بارے میں مجھے بڑی تمع ہے کہ وہ میری خطاؤں کو قیامت کے دن معاف فرما دے. رب حب لی حکمن، پروردگار مجھے حکم عطا فرما. والحقنی بالصالحین، اور مجھے شامل کر دے اپنے نیک بندوں میں. واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور میرے لیے میرا بول سچا یعنی میرا ذکر اچھا رہے میرے بعد آنے والوں میں، پچھلے لوگوں میں میری یاد جو ہے لوگ اچھائی کے ساتھ لیں، میرا نام اچھے انداز میں لیں. واجعل لی من ورث الجنت النعیم، اور مجھے یہ نعمتوں والے جنت کا وارث بنا دے. بخل ابی انہ کان من الضالین، اور میرے باپ کو بھی معاف فرما دے، یقیناً وہ بڑے گمراہ لوگوں میں سے تھا. ولا تخزنی یوم یبعثون، اور مجھے رسوا نہ کیجیے اس دن جبکہ وہ سب قسم دوبارہ اٹھائے جائیں گے. یوم لا ینفع مال ولا بنون، جس دن کو نہ کوئی نفع پہنچائے گا مال اور نہ بیٹے. الا من اتى اللہ بقلب سلیم، سوائے اس کے جو اللہ کے پاس قلب سلیم لے کر حاضر ہو جائے. یہ قلب سلیم فطرت سلیمہ، وہ فطرت سلیمہ جو لے کر ہر بچہ دنیا میں آتا ہے. کل مولودی یولد علی الفطرہ فابواہ یهودانہ او یمجسانہ، اس دل کو آلودہ نہ ہونے دے گناہوں سے، اس کے اوپر سیاہی نہ تھوپنے دے انسان. گناہ کرتا تو سیاہی کیوں جاتی ہے دل کے اوپر، بلکہ اسی طرح صاف شفاف دل لے کر جو اللہ کی خدمت میں حاضر ہو گیا وہ کامیاب ہے. اس میں حضرت ابراہیم کے ذکر کے بعد میں فرمایا ان نفی ذلک الآیۃ وما کان اکثرهم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم، اس میں ہے نشانی، لیکن اکثریت اے نبی ماننے والی نہیں ہے. اور یقیناً آپ کا رب زبردست ہے، جب چاہے جو چاہے نشانی نازل کر دے، لیکن وہ رحیم بھی ہے. ابھی اس کی رحمت کا تقاضا ہے کہ اس طرح کی نشانی نہ دکھائی جائے. پھر حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر ہے، اس کے بعد بھی یہی آیات آتی ہیں، اور یہ تقریباً وہی جیسے کہ سورہ آراف میں ایک ایک رضو آتا ہے. اب سورہ حضرت نوح، ان کے بعد حضرت ہود، ان کے بعد حضرت صالح، حضرت لوط، پھر حضرت شعیب، ان سب کے لیے ایک ایک رکوع. اور تقریباً آپ جب اس کو سنیں گے ترابی کے اندر تو انشاءاللہ تعالی یہ ساری چیزیں آپ کے ذہن پر اترتی چلی جائیں گی. حضرت شعیب کا معاملہ آپ سب کا،
آخری میں اب یہ خطاب ہے، اس سورہ مبارکہ کا اختتامی خطاب، انہو لتنزیل رب العالمین، یقیناً یہ قرآن اتارا جانا ہے تمام جہانوں کے رب کی جانب سے، نزل به روح الامین، اسے اتارا ہے یا اسے لے کر اترا ہے روح الامین، روح الامین حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، علی قلبک اے نبی، آپ کے قلب پر، لتکون من المنذرین، تاکہ آپ ہو جائیں خبردار کرنے والوں میں، بلسان عربی مبین، اور یہ ہے اس زبان میں عربی کی جو بالکل صاف ستھری زبان ہے، وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، اور یہ پچھلے صحیفے میں بھی اس کا ذکر موجود ہے، اور اس کی جو ہے اس کے اندر وہ تعلیمات بھی ہیں بیرنے تھی، اور یہ کہ اس کی پیشنگوئیاں بھی ہیں، اولم یکن لہو آیت، کیا ان کے لیے یہ آیت کافی نہیں ہے، اِلَّا لَمَهُ علماء بنی اسرائیل، کہ علماء بنی اسرائیل اس سے واقف ہے، وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَىٰ بَعْضِ الْعَجَمِينَ، اگر ہم نے اس کو کسی اجنبی پر نازل کر دیا ہوتا، فَقَرَاهُ عَلَيْهِمْ، اور وہ انہیں پڑھ کر سناتا، مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، پھر بھی ایمان لانے والے نہیں تھے، كَذَٰلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ، اسی طرح ہم نے اس کو چبھو دیا ہے ان مجرموں کے دلوں میں، یعنی یہ کہ اب وہ ایک جلن ہے ان کے دل میں، لا یؤمنون به، یہ ایمان نہیں لائیں گے اس پر، حتی یروا العذاب الالیم، جب تک کہ دردناک عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لیں، فیاتیہم بغتۃ وهم لا یشعرون، تو وہ آئے گا اچانک ان پر آگ ہم پہ اور وہ شعور تک نہیں ہوگا، فیقولوا هل نحن منذرون، پھر یہ کہیں گے کوئی ہمیں مہلت مل سکتی ہے، اف ہم عذاب لا یستعجلون، کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی بچا رہے ہیں، افرایت ان متعناهم سنین، اے نبی آپ سوچئے اگر ہم انہیں کچھ عرصے کے لیے کچھ سالوں تک ان کو ہم سارے سامان اور دنیا کا سامان دے دیں، ثم جاؤ ما کانوا یوعدون، اور پھر ان کے اوپر آئے وہ چیز جس کا وعدہ کیا جا رہا ہے، یعنی عذاب الہی، ما اغنا عنہم ما کانوا یمتعون، تو وہ دنیاوی مال و اسباب انہیں اس سے کسی طریقے سے مستغنی نہیں کر سکے گا، بچا نہیں سکے گا، وما اهلکنا من قرية الا لها منذرون، اور ہم نے کسی بستی کو نہیں ہلاک کیا مگر یہ کہ اس کے خبردار کرنے والے تھے، ذکرا، اور یہ یاد دہانی ہے، ما کنا غالبین، ہم نہیں تھے ہرگز ظلم کرنے والے، وما تنزلت به الشیاطین، اس قرآن کو لے کر شیاطین نہیں اترے ہیں، وما ينبغي لهم، یہ ان کے مسکر ہوگی نہیں ہے، یہ ان کے شایان شان نہیں ہے، وما يستطيعون، نہ ان کے اندر اس کی استطاعت ہے، ان سب معذور، وہ تو معذور کر دیے گئے ہیں اس دور میں کہ وہ سن بھی نہیں سکتے، جب نبوت کی وحی اترتی تھی تو ان کے اوپر پہرے بیٹھ جاتے تھے، اور وہ لوگ پھر بھی ادھر ادھر سے چرا بھی نہیں سکتے تھے، فلا تدعوا مع الله الہ آخر، تو نبی مت پکاری اللہ کے سوا کسی اور الہ کو، فتکون من المعذبین، تو پھر آپ بھی ہو جائیں گے خدا نہ خواستہ بالفرض ان لوگوں میں بھی عذاب دیا جائے، وانزل عشیرتک الاقربین، اور اپنے قریب کے رشتہ داروں کو خبردار کیجیے، واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، اپنے کندھوں کو بازوؤں کو جھکا کر رکھیے ان لوگوں کے لیے، ان اہل ایمان کے لیے جو آپ کا اتباع کر رہے ہیں، فإن أصابك، پھر اگر وہ آپ کی نافرمانی کرے، فقل انی بری مما تعملون، تو کہہ دیجیے میں بری ہوں تمہارے اعمال سے، وتوکل علی العزیز الرحیم، اور توکل کیجیے اس پر جو العزیز ہے الرحیم ہے، الذی یراک حین تقوم، جو آپ کو دیکھتا ہے جب کہ آپ کھڑے ہوتے ہیں اس کے حضور میں، وتقلبک فی الساجدین، اور جب آپ نمازیوں میں سجدہ کرنے والوں میں ادھر ادھر گھومتے ہیں، حضور جو ہے اپنے صحابہ کی خبر گیری کے لیے آتے جاتے تھے، انہی ہوا سمیع العلیم، یقیناً وہ سب کو سننے والا جاننے والا ہے، حال ربکم علی من تنزل الشیاطین، کیا آپ تمہیں بتائیں شیطان کن پر اترتے ہیں، تنزل علی کل افاق نصیب، شیطان تو اترتے ہیں جھوٹے اور گنہگار لوگوں پر، یلقون السمع، وہ کچھ سنی ہوئی بات جو ہے لا کر ان کے کانوں میں پھونکتے ہیں، وہ اکثرہم کاذبون، اکثریت جو ہے وہ جھوٹوں پر مشتمل ہے، وہ شعراء یتبعون الغاوون، اور یہ قرآن شعر بھی نہیں ہے، حضور شاعر بھی نہیں ہے، اور شاعروں کی پیروی تو کرتے ہیں وہی لوگ جو حد سے بڑھنے والے ہوں، الم ترى انهم في كل وادي يهيمون، کیا تم دیکھتے نہیں وہ ہر وادی کے اندر سرگردہ ہوتے ہیں، وانهم يقولون ما لا يفعلون، وہ کہتے ہیں وہ جو کرتے نہیں ہیں، اس لیے کہ یہ قول و فعل کا تضاد جو ہے اکثر شعراء کی زندگی میں ہے، ان الذين امنوا، اس میں مستثنا ہوں گے وہ جو ایمان لائے جو نیک عمل کیے، وذکر اللہ کثیرا، اور انہوں نے ذکر کیا اللہ کا بہت، وانتصروا من بعد ما ظلموا، اور پھر انہوں نے بدلے لیے ظلم کیے جانے کے بعد، یعنی وہ حج کہتے تھے، حضور کی جب حج ہوتی تھی حضرت حسان بن ثابت جو ہے جواباً پھر کفار کی حج کا حجب کرتے تھے اور حضور کی مدح کرتے تھے، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، اور انقلیب معلوم ہو جائے گا ان ظالموں کو کافروں کو ناشکروں کو کہ کس کروٹ میں لٹتے ہیں، کس کروٹ میں یہ حالات طرف بیٹھتا ہے، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔